ਕੁੱਤਾ ਕਰੋ ਵਿੱਚ ਓਏ ਆਵੇ ਤੇਰਾ ਬਾੜਾ ਥੱਲੇ ਵੱਜਿਆ ਪਾਣੀ ਸਾਫ ਹੋ ਲੈਂਦੇ ਕਿੱਧਰ ਵਾਲੇ ਕਿੱਧਰ ਦੇਖਣ ਡੇ ਪੁੱਜ ਕਿੱਧਰ ਗਈ ਆ ਦਿਖਾਈ ਯਾਰ ਸਾਲੀ ਵੜਦੀ ਵੁੜਦੀ ਕੋਈ ਨੀ ਲਿਆ ਛੁਰੀ ਹੋਏ ਕੋਈ ਕਰਦਾਰ ਨੀ ਮੇਰੇ ਹੋਣੀ ਹੈ ਯਾਰ ਓਏ ਬਾਹਰ ਆਈ ਬਾਹਰ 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 ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਚੜੀ ਅੱਗੇ ਅਗਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਪਰੇ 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 ਆ ਪਰੇ ਫੜ ਲਿਆ ਜੀ ਆਈ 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 ਸਾਰੇ ਜਾ ਰਹੀ ਆਈ ਸਾਹਮਣੇ ਐ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਓ ਇੱਥੇ ਖਲੋ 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 ਐਸ ਜੂੜ ਜਾਈਓ ਇੱਥੇ ਆਇਓ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਗਈ ਆ ਸਰ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਅੱਗੇ ਹੋਣੀ ਇੱਥੇ ਮੂੰਹ ਇੱਥੇ ਵਾੜ ਹੈ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੜਦਾ ਪਿਆ ਕੁੱਤਾ
اي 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 اوكي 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 فلا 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 ساوت اوكي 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 زبانا کرے یار لا لا کری ایک منٹ لا لا کری ادھر لے ائی او تہانو نہ دئی اوئے پاسے چلے ہاں اون ڈاکٹر چھڈو یار اینو ادھر چلے کوتا ہی هاي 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 فارن بیٹھنا دے اوتھے پیر میں اسی یار کرتے تھی کوئی حال نہیں انا کتا بکریا کتا اوتے بج گیا ہو گیا رہا پک دے ٹھیک ہے لے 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 جلدی کرو او پھاڑ او پھڑ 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 لال کر لال کر لال جلدی لال کرو نو لال کرو کتا ہلی ہلی کتا کھلوتے دئی کتا کھچدا ہے کتا پھرتا ہارے آو رے ائیو ادھر ائی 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 او کتا مگری کتا مگری کتا مگری کتا مگری اوئے بہ گیا اوئے اٹھ کے میں او لے لے آزاد ہو سانے پڑ دیو لے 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 ادھر سی بڑا کرے کوئی باہر ایک زیبا کرنی ہے لے لے آزا لے لے آ باہر ایتھے وی آئی ہے تواڈے آلوں اوئے سنگی پھڑدا ہی ہاں اس جھوٹ چ اگے تیرے منہ والے جھوٹ چ اچھے اتھے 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 اس جھوٹ چ پرواہ دی ساتھ تو اوئے نہیں نہیں اسی بچی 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 ہے اے کیڑا کال تے اوتھے بیٹھ گئی اوتھے دے میرے لو ائی اوکے کانٹے کانٹ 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 کتے نے پھڑ لی دی ہے او پھڑ لی دی کتے نے کتے نے پھڑ لی دی ہے کتے نے منہ چ پائی دی چھڑا دیکھو دکھا ذرا
دکھائیں دکھائیں ذرا بات سوا کریں یار دکھائیں ذرا پہلے دکھائیں دکھائیں ذرا نہیں ہے زندہ زندہ ہے کوئی مسئلہ نہ ہوئے گا اوکے کرو کرو پڑھ لے جی انہیں لیا کیا اشوری لیا کیا ادھر ارے وہ سارتے کو دکھائی صاحب چلو سائڈ پیچھے والا کی آنا جنیا نکل گئی ہوں پھر آج کا شکار یہ ہے ہمارا آج کا ہمارا شکار یہ ہے 13 پیس پکڑے ہوئے ہیں